वैसी हिरनी के माने खुर्रम की आंखों में झांक रही थी और वो कह रहा था, तुझे देखते ही न जाने क्यों मेरे दिल में एक अजीब सी लहर जाग उठी है। यूं महसूस होता है दर्द की ये लहर, मोहब्बत की ये आग कई साल से अरमानों की राख में दबी पड़ी थी। तेरी निगाहों ने ये राख टटोली और मोहब्बत की दबी हुई चिंगारी चमक उठी। मेरे दिल में एक आग सी सुलगने लगी और मैं पागलों की तरह सांगा नदी के किनारे फिरने लगा। खुर्रम ने जज्बात से मजबूर होकर उसका गदास हाथ फिर थाम लिया। मैंने जो कुछ कहा सच कहा है, मैं तुझे सालों से जानता हूँ। तेरे लिए तकदीर मुझे गोना बस्ती ले आई है। तू वही नीली है, मैं वही शहजादा हूँ जो 20 बरस पहले चांद रात को सांगा नदी के लहरों में खो गए थे। मगर कुदरत ने हमें नया जिस्म, नया रूप, नया जमाना दिया है। हमारे जिस्म बेशक वो नहीं, लेकिन हमारी रूहें वही है जो प्यार की अधूरी कहानी को मुकम्मल करने के लिए फिर एक दूसरे से आ मिली हैं। यकीन रख, इस बार मैं तुझे छोड़कर नहीं जाऊंगा। न हमारे जिस्मों को सांगा नदी की वैसी मौजें हजम कर सकेंगी, बल्कि इस रूप में हम हमेशा के लिए एक हो जाएंगे और मोहब्बत की अधूरी दास्तान अपने हसीन अंजाम को पहुंचेगी। नीली हैरत और इस्तेजाब में गुमसुम खड़ी थी। उसका जहन ख्यालों के भंवर में घूम रहा था। आंखों के सामने नन्हे मुन्ने सितारे नाच रहे थे और दिल की धड़कन इतनी तेज हो गई थी जैसे वो उछलकर सीने से बाहर आ जाएगा। ये सब बिल्कुल अचानक, यकायक और गैर मुतवक्के तौर पर ज़हूर में आया था। वो घर से सिर्फ इसलिए निकली थी कि परदेसी मेहमान को ढूंढकर वापस ले आए, मबदा कोई नाखुशगवार हादसा पेश आ जाए। मगर क्या मालूम था, जब वो उसे तलाश करती रक्सगाह में आएगी, मेहमान इश्क का रूप धार कर तकदीर की तरह उसका मुंतजर होगा। नीली और शहजादे के प्यार की गुजरी हुई दास्तान के नकूश उन्हें कैफ मोहब्बत की उस वादी में ले जाएंगे जहाँ जिंदगी सिर्फ प्यार का नाम है। खुद नीली की कैफियत खुर्रम से मुख्तलिफ न थी। उसने भी जब से उसे देखा था बेताबाना वालेहाना उसकी तरफ खींची जा रही थी। न जाने वो कौन सी पुरइसरार, जबरदस्त और अनदेखी ताकत थी जिसने इन दोनों को एक ही कैफियत, एक ही जज्बा, एक ही एहसास की रेशमी डोर में जकड़ दिया था। नीली अगर चाहती, कोशिश करती और खुर्रम के इकरार मोहब्बत के जवाब में इनकार के पहलू ढूंढती, तो भी वो इस कोशिश में कामयाब न हो सकती। उसके दिल में तो परदेसी मेहमान के तस्वर ही से एक आग सी रोशन हो जाती थी जिसमें उसका अंग अंग सुलगने लगता था। और ऐसी आग थी वो जिसमें जलने सुलगने से उसे एक अजीब और नाकाबिल बयान सरूर मिल रहा था। फिर इनकार कैसे कर सकती थी? उस दरख्शां हकीकत को किस तरह झुठला सकती थी जो सूरज की रोशनी की तरह आंखों के सामने जलवागर थी। मोहब्बत एक ऐसे नौजवान मर्द के रूप में नमूदार हुई थी जिसका हर सांस उसे नई दावत दे रहा था। दोनों एक दूसरे के सामने सवाल बनकर खड़े थे। उनकी मुस्तरब निगाहें पूछ रही थी, ये शोला क्या है जो हमारे दिलों में आप से आप भड़क रहा है, जिसकी आंच जज्बात को पिघलाए देती है, जो हमारी मादी कुव्वतों को सलब किए देता और कल्ब रूह में नई ताकतें फूंक रहा है। कहीं ये मोहब्बत तो नहीं? हमारे दिलों के पैमाने औंधे पड़े हैं। ये आपसे आप सीधे कैसे हो गए? और ये क्या शय है जो गर्म लावे की तरह सरसराती हमारे नब्जों में दौड़ने लगी है? हाँ, ये सब क्या है? वो तहय्युर के आलम में खामोश खड़े शायद कुदरत के जवाब के मुंतजर थे। जाओ उन दीवानों से कह दो, मोहब्बत एक ऐसी शराब है जिसे कुदरत अपने हाथों से दिल के पैमानों में उंडेलती है और इंसान नई जिंदगी, नई कुव्वतों से रोशनास होता है। मोहब्बत कभी नहीं मरती, वो हमेशा जिंदा रहती है, सूरज की तरह मगरब में डूबती और मशरक से तलू होती है। वो एक ऐसा आज़म महकम है जो इंसानों के वजूद को कायम रखता, उनके हाल को माजी से मिलाता और मुस्तकबिल को मुनव्वर करता है। जब मोहब्बत खुद जाहिर हो जाए तो वसावस की तारीकियां और अवहाम के शयातीन भाग जाते हैं। खुर्रम ने जो कुछ कहा, जिस असलूब से कहा, उसे नीली के कल्ब व ज़हन ने जूं का तूं कबूल कर लिया। वो जरह न करना चाहती थी। गोना बस्ती की आज़ाद फिजाओं में पलकर जवान होने वाली लड़की कुदरत के उन असरार को क्या समझती जो लकड़ी के जाल की तरह उसके इर्द गिर्द अपने दाम फैला चुके थे। उसे तो परदेसी अच्छा लगा, उसकी सूरत दिल पर नक्श हो गई और बातें रूह की गहराई में उतर गई थी। अपने अंजाम से बेपरवाह होकर खुर्रम का हाथ थाम लिया और तिलस्म ज़दा रूह की तरह उसके साथ लग गई। फिर याकूती होंठ तरतराने लगे। परदेसी, तूने आते ही मुझ पर क्या जादू कर दिया है।
تیری باتیں شہد کی طرح میٹھی ہیں، تو اس جنڈے کی مانند ہے جسے شیخ سال میں صرف ایک بار چاند کی 14ویں رات کو کھولتا ہے۔ خرم نے جو جذبات محبت کی شدت سے دوچار تھا، نیلی کو اپنے زخمی بازوں کے گھیرے میں لے لیا اور اس کا حسین چہرہ اپنے مقابل لا کر کہنے لگا، نیلی تو حیران ہوگی یہ سب کچھ کیسے ہو گیا؟ ہاں، اس نے بڑی سادگی سے جواب دیا، مگر تجھے اس کے بارے میں سوچنا نہیں چاہیے۔ بعض باتیں آپ سے آپ ہو جاتی ہیں، ان میں انسان نہیں تقدیر کا دخل ہوتا ہے۔ مجھے اتنا بتا دے، اگر میں تیرے بابا سے تجھے مانگ لوں، وہ انکار تو نہ کر دے گا؟ بابا مجھ سے پوچھے گا، جب میں ہاں کہہ دوں گی تو انکار نہیں کرے گا، تجھے یقین ہے نا؟ ارے تو بابا کو نہیں جانتا، وہ مجھ سے بہت پیار کرتا ہے اور میری کسی بات کو ٹال نہیں سکتا۔ پھر ٹھیک ہے، میں شہر سے آ کر تجھے اپنے ساتھ لے جاؤں گا، مگر تو شہر کیا لینے جائے گا؟ اب یہیں رہنا، بستی میں ہم اپنا گھر بنا لیں گے۔ تو نہیں سمجھتی نیلی، مجھے شہر ضرور جانا ہے، آج ہی بابا سے رخصت لوں گا، مگر بابا تجھے اتنی جلدی نہ جانے دے گا، ابھی تیرے زخم بھی نہیں بھرے، تجھے ٹھیک ہوتے 8-10 روز لگ جائیں گے۔ 8-10 روز؟ خرم ایک اذیتناک تصور سے تراس آ گیا، مگر میں اتنے دن جہاں نہیں رہ سکتا۔ اچانک نیلی کے ہونٹوں پر معنی خیز تبسم بکھر گیا۔ ایک بات میرے دھیان میں آئی ہے۔ پھر وہ آپ سے آپ کہنے لگی، 3-4 دن میں بھی بابا کے ساتھ شہر جانے والی ہوں، تو ہمارے ساتھ چلنا، شہر میں بابا تیرا مکان بھی دیکھ لے گا۔ اس بات پر خرم گھبرا سا گیا۔ تو شہر کیوں جا رہی ہے؟ نیلی نے مسکراتی کنکتی ہوئی آواز میں جواب دیا، میں نے تجھے بتایا ہے نا، شہزادہ خرم 5 برس کے بعد شہر واپس آ رہا ہے، اس کی خوشی میں جشن ہوگا اور میں دربار میں ناچنے جاؤں گی۔ خرم کے ذہن میں تحیر کی ایک بجلی سی گری، تو دربار میں ناچے گی؟ ہاں، تو نے میرا ناچ نہیں دیکھا، میں بہت اچھا ناچتی ہوں، ابھی کل رات شیخ نے مجھے رقص کی رانی کا خطاب دیا ہے، وہ کہتا ہے میرا رقص شہزادوں کو خوش کر دے گا اور اس خوشی کی بدولت گونا بستی شاہی اتاب سے نکل جائے گی جو آج بھی ہم پر مسلط ہے۔ شاہی اتاب؟ خرم نے بے چین ہو کر اسے شانوں سے پکڑ لیا اور جھنجھوڑتا ہوا بولا، نیلی مجھے تفصیل سے بتا، گونا بستی پر شاہی اتاب کس نے مسلط کیا ہے؟ بہت دنوں کی بات ہے، نیلی کہنے لگی، شہزادہ کے ڈوب جانے کے بعد بادشاہ نے بستی کے ان لوگوں کو تو چھوڑ دیا جنہیں قتل کے شبے میں پکڑا گیا تھا، پر ساتھ ہی حکم جاری کر دیا، آج کے بعد گونا بستی کا کوئی آدمی دارالحکومت میں داخل نہیں ہو سکتا۔ چنانچہ بادشاہ کا یہ حکم آج بھی قائم ہے اور ہمارا کوئی آدمی شہر میں نہیں جا سکتا۔ شیخ کہتا ہے بادشاہ فوت ہو چکا ہے اور اب شہزادہ خرم تخت پر بیٹھے گا، اس نے کہا ہے اس موقع پر میں بابا کے ساتھ شہر جاؤں اور دربار میں ناچوں، شہزادہ میرا ناچ دیکھ کر خوش ہوگا اور جب وہ مجھے انعام دینا چاہے تو میں صرف یہ کہوں گونا بستی کے لوگوں سے شاہی خطاب ہٹا لیا جائے۔ شیخ کا خیال ہے شہزادہ خرم شاہی حکم واپس لے لے گا اور اس طرح گونا بستی پھر آزاد ہو جائے گی۔ تو بستی کو آزاد کرانے کی خاطر شہزادے کے سامنے رقص کرے گی؟ کیوں نہ کروں، صفدر نگر یہاں سے 15 کوس کے فاصلے پر ہے، مگر بستی کا کوئی آدمی وہاں نہیں جا سکتا۔ میں چاہتی ہوں شہزادہ ہمیں شہر میں آنے جانے کی اجازت دے دے، اس طرح ہماری بستی کے لوگ خوشحال ہو جائیں گے۔ اگر شہزادے کو تیرا رقص پسند نہ آیا تو؟ واہ، پسند کیسے نہیں آئے گا، میں چھوٹی سی تھی جب سے ناچ گانا سیکھ رہی ہوں، دربار میں ایسا ناچوں گی کہ سب دیکھتے رہ جائیں گے۔ وہ تو سب ٹھیک ہے، مگر شہزادے کے مزاج کا کیا بھروسہ، اگر بگڑ گیا اور اس نے تیری گرفتاری کا حکم دے دیا پھر کیا ہوگا؟ خرم کے لہجے میں لگاوٹ کی جھلک تھی، مسکراتی نظروں سے اسے دیکھ رہا تھا۔ بیچاری نیلی کیا جانتی تھی جس شہزادے کے سامنے اسے رقص کرنا ہے، وہ اس وقت بنفس نفیس اس کے سامنے کھڑا محبت کی بھیک مانگ رہا تھا۔ ایک لمحہ کے لیے کچھ سوچتی رہی، پھر شرارت سے بولی، اگر شہزادے نے مجھے گرفتار کر لیا تو آ کر چھڑا لینا۔ ارے رے رے رے، کہاں شہزادہ کہاں میں، بھلا میں ان کا مقابلہ کیسے کر سکوں گا، پھر میرا دیوانہ کیوں بنتا ہے؟ اچانک خرم سینہ تان کر کھڑا ہو گیا اور پررعب آواز میں بولا، شہزادہ خرم کی ایسی کی تیسی، وہ ہوتا کون ہے تجھے گرفتار کرنے والا؟ اگر اس نے یہ حماقت کی تو ایسا سبق سکھاؤں گا جیسا کل تو نے ڈاکوؤں کو سکھایا تھا، ہے نا؟ خرم معجوب سا ہو کر رہ گیا۔ نیلی نے دکھتی رگ پر انگلی رکھ دی تھی، یک لخت اس کے چہرے پر شاہی عظمت کا نشان سا کھل گیا اور پرعزم لہجے میں بولا،
نیلی، شمشیر نے کل رات جو کھیت بویا ہے وہ اسے کاٹنا پڑے گا اور اسے میرے بے گناہ ساتھیوں کے قتل کا انتقام لیا جائے گا۔ خرم نے یہ الفاظ کچھ ایسی پرشوقت آواز میں ادا کیے تھے کہ نیلی دم بخود رہ گئی اور سوچنے لگی شاید وہ شمشیر ڈاکو ایسے خونی بیڑیے سے بڑھ جانے کا ارادہ رکھتا ہے۔ پیار سے خرم کا ہاتھ تھام لیا اور ہولے سے بولی، شمشیر سے انتقام بھی لیتے رہنا، مگر اب گھر چل، بابا پریشان ہوگا، کہے گا میں تجھے ڈھونڈنے نکلی تھی، نہ جانے خود بھی کہاں کھو گئی ہوں۔ یہ کہہ کر نیلی نے اسے کھینچ لیا اور وہ چپ چاپ اس کے ساتھ ہو لیا۔ چلتے چلتے نیلی بولی، ایک بات سن، بابا سے ابھی کچھ نہ کہنا۔ کیا نہ کہوں؟ خرم انجان سا بن گیا۔ اپنا سر اور کیا؟ اچھا اچھا سمجھ گیا، مگر تجھے مانگنے والی بات تو میں شہر سے واپس آ کر کروں گا۔ گونا بستی سانگا ندی کے کنارے شمال جنوب پھیلی تھی، جس کی خاصری مکان اور گھاس پھوس کے جھونپڑے سورج کی روشنی میں چمک رہے تھے۔ کہیں کہیں دھواں اٹھ رہا تھا جس کی پرپیچ موجیں فضا میں گل مل رہی تھی۔ چھوٹے چھوٹے ننگ دڑنگ بچے کوڑے کرکٹ کی ڈھیریوں کے آس پاس بھاگتے پھر رہے تھے اور عورتیں انہیں پکڑ پکڑ کر اپنے جھونپڑی میں کھینچ رہی تھی۔ ایک آدمی جال کندھے پر ڈالے ندی کی طرف چلا جاتا تھا۔ اس نے نیلی کو ایک اجنبی کے ساتھ دیکھ کر تعجب سے پلکیں چپکائیں اور چپ چاپ آگے بڑھ گیا۔ سردار شاہو کے مکان پر مرغ باد مما کے ساتھ ایک تکونی جھنڈا ہوا میں پڑپڑا رہا تھا۔ یہی دو نشان سردار کے گھر کی علامت تھے۔